औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आज मैं एक ऐसा नक्श लेकर आया हूँ जो घर और कारोबार को महफूज रखने का नक्शा है। ये बहुत ही पावरफुल, ताकतवर, ज़बरदस्त ये ताकत रखने वाला नक्शा है। इसकी ताकत का तुम्हें उस वक्त पता चलेगा जब तुम इसको इस्तेमाल करोगे। ये बेपनाह ताकत रखता है। और घर कारोबार यानी दुकान वगैरह है या कोई बिजनेस है तो उस कारोबार में भी बरकत के लिए भी यही नक्शा है और उसको महफूज रखने का भी बहुत ही नायाब नक्शा है। ये इस नक्श को इस्तेमाल करो और इससे फ़ायदा हासिल करो ताकि तुम लोगों को जो खसारे होते हैं किसी भी वजह से, यानी कि किसी भी ऐसी वजूहात से जो नाजायज़ लोग आके उससे फ़ायदा हासिल करके यानी आपके माल लूट के ले जाते हैं, तो उनसे महफूज रहने के लिए यह नक्श मुजर्रब है। ये हर किस्म के नुकसान से आपको महफूज रखेगा और आपके घर को भी महफूज रखेगा। ये एक ऐसा अजीम तरीन नक्श है। इस नक्श को मैं अपने चैनल अमलियात के दरिया पे दे रहा हूँ इसीलिए ताकि लोगों के घर और कारोबार महफूज रह सकें। और इस नक्श को लिखने की भी एक तरतीब है, वो यही है कि सही साथ में लिखा जाता है, यानी बबरकत साथ जो है उसमें ये नक्श को तहरीर किया जाता है। तब ये नक्श की उम्दा यानी कि आप इसको इस्तेमाल करने में मुजर्रब पाओगे। और इसको आमिल या अल्लाह का कोई फ़कीर या अल्लाह का वली लिख सकता है। ये इतना अजीम नक्शा है और अल्लाह का वली ही इस नक्श को लिख सकता है या कोई फ़कीर, ऐसा फ़कीर लिख सकता है जो अल्लाह के नज़दीक हो। ये एक अजीम तरीन नक्श आपको दे रहा हूँ और स्क्रीन पर भी इसी नक्श को दिखा रहा हूँ। और इस नक्श में ये भी है कि किसी किस्म का कोई दुश्मन का खौफ उसके घर को और उसके कारोबार को नुकसान नहीं पहुँचाएगा, भले ही दुश्मन कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, वो इसके घर और कारोबार को कभी नुकसान नहीं पहुँचा सकेगा। और ये नक्श जिस घर पे किया जाता है उसके बच्चों के ऊपर भी इसका असर होता है, उन्हें भी नुकसान नहीं होता और उसके माल असबाब तो हमेशा महफूज रहता ही रहता है और बच्चे भी महफूज रहते हैं। ये घर और कारोबार के लिए और बरकत के लिए एक निहायत ही ज़बरदस्त ये नक्श है। इस नक्श को ज़रूर आज़माइएगा और हमारा चैनल अमलियात के दरिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। और हम चाहते हैं कि हमारी वीडियो को शेयर करें ताकि जितने ज़्यादा लोग देखेंगे और इससे मुस्तफ़ीद होंगे तो उनका फ़ायदा हासिल हो सकेगा। हम इंसानों की खिदमत करना चाहते हैं और अपनी चाहत को बुलंद रखना चाहते हैं ताकि लोग हमसे रब्ता करके उनके जो भी मसाइल शरीयत के मुताबिक हैं उन्हें हल कर सकें। और हम जब हल करते हैं तो हमें दिल से तस्कीन मिलती है और हमें चाहिए क्या, दुआ चाहिए। और दूसरी बात यह है कि बिलखुसूस फेक लोग हमारी व्हाट्सएप पे मत आइएगा। हमारी व्हाट्सएप पे वो लोग आएँ जो ज़रूरतमंद और हाजतमंद हैं और फजूल किस्म की बात करने का शौक़ ही नहीं है। ज़रूरतमंद और हाजतमंदों के लिए ही मैंने ये अपना चैनल खोला है। हमारा कोई भी नक्श या अमल हमारी इजाज़त के बग़ैर इस्तेमाल ना कीजिएगा। अगर तुम इस्तेमाल मेरी इजाज़त के बग़ैर करोगे तो तुम खुद ज़िम्मेदार होगे, क्योंकि जब मैं जानता हूँ मैं इजाज़त दूंगा तो ये चलेंगे, क्योंकि ये अमल मेरा है, मेहनत मेरी है, सारा कुछ मेरा है, इस पे अबूर भी मेरा है,
ہماری اجازت سے ہمارا کوئی بھی نقش اور عمل آپ کر سکتے ہیں، لیکن ہماری اجازت سے استعمال کریں۔ ہماری اجازت کے بغیر تم استعمال کرو گے تو تم خود ذمہ دار ہوگے۔ اور ہاں، ہماری یہ اجازت کوئی اللہ کا ولی یا کوئی فقیر یا ایسا عامل جو نورانی علم رکھنے والا ہو، ان سے آپ اجازت اس کی لے سکتے ہیں۔ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے کہ ان سے اجازت نہیں لے سکتے۔ جب ان کے سامنے یہ نقش کرو گے وہ خود ہی سمجھ جائے گا کہ یہ کس حیثیت کا یہ نقش ہے، وہ اجازت آپ کو دے سکتا ہے اس کی پاور کی، کیونکہ پشت پہ ہاتھ ہونا ضروری ہے۔ اگر پشت پہ اس کا ہاتھ ہوگا تو تب چلے گا، ہاں وہ ہاتھ رکھنے کی اہلیت رکھتا ہو، ایسا نہ ہو کہ وہ بھی خالی ہو اور خالی اس کی ہی باتیں ہوں اور اس باتوں کے علاوہ عمل کچھ نہ ہو۔ عمل سے بنتی ہے زندگی، ایسی بات نہیں ہے۔ ہم اپنے دل کی گہرائیوں سے اپنے چینل عملیات کے دریا کو دیکھنے والوں کے لیے ایسی عمدہ اور نایاب چیزیں لے کے آتے ہیں اور بے مثل بے مثال، جو ان کا چوکنا انٹوٹ ہے، ناممکن ہے، وہ ہرگز ہی کام کرتی ہیں، لیکن پارسا ہونا لازمی ہے۔ یا ہم سے اجازت لے کے ہمارا ہر نقش اور ہمارا ہر عمل ہماری اجازت سے کریں آپ۔ اور ہاں، جس کا کوئی نہیں ہے، جس کا کوئی نہیں ہے اس کا خالق ہے، اور ہم بھی خالق کی مخلوق ہوں۔ جس کا کوئی نہیں ہے وہ ہم سے رابطہ کرے، اللہ نے چاہا تو اللہ کی مرضی کے مطابق انشاءاللہ ان کے مسائل حل ہوں گے، اور خدا رحمان ہے، رحم و کرم فرمائے گا۔ اور ہم اللہ سے مانگنے والے ہیں، چاہے کسی قسم کا جادو ہے، سفلی ہے، کالا ہے، ہر قسم کے یعنی کہ جادو کو توڑنے کی اہلیت ہم ابھی بھی رکھتے ہیں، اور ہر قسم کے عمدہ اور نورانی عمل کرنے کی صلاحیت ہم ابھی بھی رکھتے ہیں، ایسی بات نہیں، اور مزید کرتے ہی رہتے ہیں، دن بدن ہم کرتے رہتے ہیں، اور اپنے چینل پہ اپنے مجرب عملیات کو اور نقشوں کو دیتے رہتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے چینل کو دیکھنے والے غور سے سنیں اور دیکھیں ان کو، اور ان سے فائدہ حاصل کر سکیں، لیکن ہماری اجازت سے کریں۔ ہم یہ نقش آپ کو اسکرین پر دکھا رہے ہیں، آپ دیکھو اس نقش کو اور اسی طرح اسے اپناؤ اور لکھواؤ۔ لکھنے والا پرہیزگار متقی ہونا چاہیے، اور پرہیز بھی جلالی اس کی ہونی چاہیے، اور ہم سے اجازت لے کر لکھو اور اس سے فائدہ حاصل کرو۔ اس نقش کو لکھنے کی یہ ترتیب ہے کہ اگر کوئی بھی شخص نقش کو زعفران سے اتنی تعداد میں لکھے جتنے گھر یا دکان یا کاروبار والی جگہ کے کونے ہوں، مثلا یہاں دفتر وغیرہ یا کوئی دکان ہے یا اس قسم کا کاروبار ہے، مثلا حتیٰ کہ کھیتی باڑی کیوں نہیں ہے تو مین ٹیوب ویل یا مین جگہ یا مین اس کی جگہ کے ہر مکان کے جتنے بھی کونے ہیں، کونے ہوں، اور ان سب کونوں میں ایک ایک نقش کو پلاسٹک میں محفوظ کر کے لگا دے، تو کوئی بھی غیر انسانی مخلوق ہرگز اس گھر یا دکان یا کاروبار والی جگہ کے اندر نہیں داخل ہوگی، جو آج کے زمانے میں جادوؤں، سفلی، کالے یا اس قسم کے جادو کی وجہ سے ان کے کاروبار کو تباہ کر دیتی ہیں اور ان کو خراب کرتی ہیں اور ان کے کاروبار کو ہمیشہ فیک یعنی ختم ہی کر دیتی ہیں، تو ان کے لیے اجازت ہی نہیں ہوگی داخل ہونے کی، اور اس جگہ کے اندر داخل نہیں ہو سکے گی۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بد عمل یا تعویذ کرواتا ہوگا تو اس کا وار یا اثر خطا جائے گا۔ اگر کوئی پہلے سے بد عمل یا کسی غیر انسانی مخلوق کے ہتھے چڑھا ہوا ہے تو اس نقش کو کونوں میں لگائے یا کونوں میں لگانے کے ساتھ ساتھ ایک کو مٹی کی ہانڈی میں ڈال کر اس کو
اپنے گھر کے سامنے زمین میں دفن کر دے، اور ایک کو بڑا سا لکھ کر اس کو دکان یا مکان یا کاروبار والی جگہ کے اوپر، یعنی اسی دروازے سے داخل ہونے کے اوپر اس کو لٹکا دے۔ تو دوستو اسے